اسلام کی خاطر اسلام کی خاطر پر دین کان ہے بہت خوبی ٹھیک ہے مطمئن سنو اور ہمارے ساری پردان صاحب کہاں پردان جی کہاں غائب پردان جیتے یا ہارے جیتے نا جیتے نا چلی ٹھیک آپ لوگ بھی غائب کرا دیجئے گا ان کو پر دین کان ہے ترمیم کون ہے جو شریعت نہ کر سکے دوستو مجھ سے کوئی پرانا پڑھنے والے اس وقت نہیں پورے ہندوستان ارشاد 35-40 سال مجھے ہو گئے پڑھتے ہیں ترمیم کون ہے جو شریعت نہ کر سکے اللہ کے کلام کی آیت نہ کر سکے جو شریعت میں کر سکے اللہ کے کلام کی آیت میں کر سکے حکم نبی کے واسطے دے دیں گے اپنی جان حکم نبی کے واسطے دے دیں گے اپنی جان بھارت کی سرزمین پہ بھارت کے مسلمان ہمارے پہلے بات ایک شاعر تھے رفیق شادانی صاحب وہ اکثر و بیشتر کہا کرتے تھے کہ اس شعر سمجھ میں آیا تو واہ واہ کیجئے نہ سمجھ میں آیا تو ہائے ہائے کیجئے کچھ تو کیجئے مگر یہ نعت رسول کی محفل ہے دوستو ادب بھی مضبوط رکھیں اگر شعر پسند آتا ہے تو سب بیداری تشریف دے اسلام کی خاطر ترمیم کون ہے اے بیٹے اے بابو بات نہ کرنے والا کہ تیری خوشی نصیبی ہے تو کاری باری کو اتنے قریب سے دیکھ رہا ہے قسم خدا لوگ اپنی محبتوں سے نوازتے رہے ترمیم کون ہے جو شریعت میں کر سکے اللہ کے کلام کی آیت میں کر سکے اللہ کے کلام کی آیت میں کر سکے حکم نبی ان دونوں بچوں کی توائے چاہتے ہیں شیر ہاتھ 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 سماعت کرنائیے گا یہ واقعہ ہے دوستو میدان بدر کا یہ واقعہ ہے دوستو میدان بدر کا بچے کی تم سنی وہ جوہر دکھا دیا بچے کی تم سنی نے وہ جوہر دکھا دیا ماریں گے یا مریں گے وہ یہ سوچتا نہیں ماریں گے یا مریں گے وہ یہ سوچتا نہیں بچہ نواز گھر کی طرف لوٹتا رہا اسلام کی خاطر
كُچھ عورتوں نے موقع جنگ تبوک پر اپنے وطن سے دے دیا کہنا اتار کر کچھ عورتوں نے موقع جنگ تبوک پر اپنے وطن سے دے دیا کہنا اتار کر صدیق نے لٹایا جو اس پہ جو انگلی اٹھائے گا